نسبت ہے تو کرنے کو سلام آئے ہیں ایک نظر دیکھ لو اور یہ جتنے غلام آئے ہیں دوسرے لفظ کیا ہے آج دولہ
کر دیا پورا شعر کوئی طیب ہے اور کوئی ادھر پیا کوئی نور حسن با کوئی نور حسن صوفیا با شفا سرکار کی نسبت بڑی محنت کر کے لکھ کے لایا ہوں میں اور کیونکہ آپ لوگ باغور ہو کے سن لیں گے تو میری مقبول ہو جائے گی آہا یعنی فودن پیا نوشہ جو گیا سلطان بابو توجہ بابو صاحب آپ خود بھی ولی اور بیٹے ولی اور بھی
توجہ بھائی.